عرفان صداقت کی ذوق و سینوں میں بسایا جائے گا، مجروح سکوں سہراؤں میں سچ مچ کے شگوفے جاگیں گے، محبوس تلاتم ناؤں کو ساحل سے لگایا جائے گا۔ کہتے ہیں کہ جس کے سینے سے سرشار معیشت ہوتی ہے وہ جام تمنا ہونٹوں سے ہنس ہنس کے پلایا جائے گا۔ ارے جہاں پر آل کانفرنس کے اندر پوری دنیا کی کانفرنسوں میں یہ جہاں باتیں ہوتی ہیں کہ مکہ اور مدینہ کیا چیز ہے، ان کو بھی مٹا ڈالا جائے، وہاں پر یہ آواز بھی اٹھتی ہے۔ یاد رکھنا، اگر مکہ مدینہ کا نام لے لیا گیا، یاد رکھنا ان کے اندر ایک ملک ہے، ایٹمی طاقت رکھتا ہے، پاکستان کی صورت میں موجود ہے۔ اگر ہم نے مکہ اور مدینہ کا نام لیا یقیناً وہ ہمیں نہیں چھوڑیں گے، انہیں وطن عزیز کی بقا کی وجہ سے ہے۔ ہمارا اس کے ساتھ محبت کا تعلق رکھنا، اس کے ساتھ محبت اور ایثار کا تعلق رکھنا ہمارے ایمان کا ایک حصہ ہے۔ اگر ہم تھوڑا سا بھی ایمان رکھتے ہیں اس ملک کے، اس وطن عزیز کے ساتھ، ضرور ہمیں محبت کرنی ہوگی۔ اللہ کی گونج سے اس آزادی کی خوشی کو اور دگنا کر دیں۔ زخم ہے میرے لیے گھنچے، گھاؤ ہے میرے پھول، چوٹ کھا کر مسکرانا میری فطرت کا اصول، ملک و ملت کے لیے جام شہادت ہے قبول۔ میں فضائے آتشی میں صورت گلزار ہوں، میں فضائے آتشی میں صورت گلزار ہوں، وہاں سے جنگ پہ جانے کو پھر سے تیار ہوں۔ باقی زبان الحمدللہ۔